हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मॉडल पेपर एमए फर्स्ट ईयर प्राइवेट जिसका पेपर कोड 162 है। उर्दू ज़बान का आगाज़ व इर्तिका। सवाल: उर्दू ज़बान के आगाज़ व इर्तिका पर मज़मून लिखिए। जवाब: उर्दू के आगाज़ व इर्तिका का सिलसिला आम तौर पर हिंदुस्तान में मुसलमानों की आमद से जोड़ा जाता है, लेकिन जदीद तहकीक ने इस ख़याल को गलत साबित कर दिया है। ये ज़रूरी है कि मुसलमानों की आमद ने हिंदू आराई ज़बानों में फ़र्क की रफ्तार को तेज़ कर दिया और इनके यहाँ क़याम करते ही हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ ज़बानें चमक उठी। उर्दू भी इनमें से एक है। हकीकत ये है कि नौए इंसान का इर्तिका ज़बान का ही इर्तिका है। दुनिया के मुख्तलिफ़ ख़त्ों में मुख्तलिफ़ ज़बानें बोली जाती हैं। जब भी दो अजनबी कौमों के लोग आपस में मिलते हैं तो इनके बाहमी मेल से एक नई ज़बान वजूद में आती है। एक कौम दूसरी कौम के यहाँ मेहमान आती है तो रस्म व आओ-भगत में बड़ा तकल्लुफ़ होता है। ना मेज़बान मेहमान की ज़बान समझ सकता है, ना मेहमान मेज़बान की। मेहमान कुछ अल्फाज मुस्तार लेकर अपनी ज़बान में मिलाता है और कुछ हाथों के इशारों से, कुछ आँखों की हरकत से और कुछ लहजे के अंदाज से अपना मतलब ज़ाहिर करता है। इसी तरह मेज़बान भी अपनी और मेहमान की ज़बान को फलत मलत करके जवाब देता है। ये सिलसिला एक अरसे तक चलता है, मगर कुछ अरसे के बाद मेहमान और मेज़बान को एक दूसरे की ज़बान से कुछ वाक़फ़ियत होने लगती है। दोनों अपने अपने इज़हार मुतालिब के लिए एक दूसरे की ज़बानों को मिला जुलाकर गुफ्तगू करने लगते हैं। अब अगर ये मेहमान की हद से गुज़र कर मेज़बान की पड़ोस ही में सकूनत अख्तियार करे तो इज़हार मुतालिब का ये सिलसिला तौल पकड़ लेता है। मेहमानी और मेज़बानी की मीठी मीठी बातें और मज़े की हकायात से गुज़रकर कारोबारी और सनाती बातें होने लगती हैं। यहाँ दोनों की ज़बानें आपस में गलत मलत होकर एक तीसरी ज़बान का रूप धारण करने लगती है। अंग्रेज़ जब हिंदुस्तान आए तो इनकी ज़बान अंग्रेज़ी थी, जो यहाँ के रहने वालों के लिए अजनबी ज़बान थी। मगर 100 साल के बाद अंग्रेज़ हिंदुस्तान पर हुक्मरान कर रहे थे। इनकी ज़बान के असर यहाँ के लोगों पर पड़े, यहाँ की ज़बान को इन्होंने समझा और आज हम देखते हैं कि अंग्रेज़ी ज़बान के बेशुमार अल्फाज हम अपनी रोज़ाना की गुफ्तगू में बोलते हैं, समझते हैं और इस्तेमाल करते हैं, और हमें महसूस भी नहीं होता कि ये अल्फाज किसी ऐसी अजनबी ज़बान के अल्फाज में जो तकरीबन 150 साल पहले एक नई कौम के साथ हिंदुस्तान में आए थे। जब हम जिस आसानी से अपनी ज़बान बोलते हैं, इससे बहुत कम ख्याल होता है कि इस ज़बान के बनने और शुरू होने में कितना वक्त लगा होगा, क्योंकि कोई ज़बान अचानक नहीं शुरू हो जाती, धीरे धीरे बनती है। एशिया के बहुत से ममालिक तिजारती ताल्लुकात कायम करने के हमेशा से ख्वाह रहे हैं और कभी तिजारत के सिलसिले में और कभी हमलावर होकर रबत रखते थे। ज़हूर इस्लाम से पहले भी अरब और ईरान के लोग अपने छोटी छोटी कश्तियों में हिंदुस्तान के साहिलों पर तिजारत के सिलसिले में आते थे। इसकी तारीख़ी सबूत मौजूद हैं कि इनके दरमियान बड़ा मेल जोल पैदा हो गया था और मुल्क के दूसरी ज़बानों पर भी असर पड़ा था। ये असर मकामी नौइयत का था, यानी मालाबार और केरला के साहिल पर आने की वजह से यहाँ मकामी बोलियों में अरबी ज़बान के असरात रूनुमा हुए थे। फिर जब इस्लाम का ज़हूर हुआ और मुसलमान यहाँ आए तो इनमें अरबों के अलावा ईरानी, तुर्किस्तानी और मुग़ल हर तरह के लोग थे। ये जहाँ जहाँ गए होंगे अपनी अपनी ज़बान होगी और फिर इस जगह के रहने वालों की ज़बानें होंगी। ये तो हम समझ ही सकते हैं कि लोग बाहर से आए थे और कम होने की वजह से यहाँ के लोगों पर अपनी ज़बान लाद नहीं सकते थे, बल्कि अपनी ज़रूरत की वजह से यहाँ की बोली बोलने पर मजबूर थे। यहाँ की बोलियों में अपनी ज़बान के कुछ अल्फाज मिलाए, इस तरह कुछ मिलावट हुई, मगर असल ज़बान यही की रही। अब ये बात तो ज़ाहिर हो गई कि उर्दू ज़बान की इब्तिदा मुसलमानों और हिंदुओं की बाहमी मेल जोल की वजह से पैदा हुई, लेकिन ये सवाल बाकी रहता है कि मुसलमान
ہندوستان میں کب آئے اور کب کہاں کہاں آ کر بسے اور کس علاقے میں اردو کی پیدائش ہوئی اور کس زبان کی گود میں اس زبان نے پرورش پائی اور کس ماحول میں عالمی شباب کو پہنچی۔ عربوں کا ہند میں داخلہ۔ 7ویں صدی عیسوی میں کچھ عرب قافلے تجارت کی غرض سے مالابار کے ساحل پر اترے اور رفتہ رفتہ تمام جنوبی ہندوستان میں پھیل گئے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ انہیں عرب تاجروں اور جنوبی ہند کے رہنے والوں کے باہمی تال میل سے ایک نئی زبان کی بنیاد پڑی، لیکن یہ نئی زبان جنوبی ہند کی خاص بولیوں اور عربی الفاظ سے مل کر بنی ایک ایسی زبان ہوگی جس کے اثرات جنوبی ہند ہی محدود ہوئے ہیں۔ جنوبی ہند کے علاوہ عرب وادی سندھ میں آئے۔ یہاں یہ لوگ فتوحات کی غرض سے فاتح بن کر آئے اور تقریباً 400 برس تک یہاں قابض رہے۔ اس طویل مدت میں عربوں اور سندھیوں کے باہمی میل جول کی وجہ سے کسی زبان کی ابتدا ہوئی ہوگی جسے کچھ ماہر فن اردو کی ابتدائی شکل کہتے ہیں اور کچھ کہتے ہیں کہ یہ اردو نہیں تھی بلکہ موجودہ سندھی زبان کی ابتدائی شکل تھی۔ محمود غزنوی کا ہند پر حملہ۔ 999 میں محمود غزنوی نے ہندوستان پر حملہ آور ہوا اور گوالیار سے دریائے گنج تک کے علاقے اس کی تحویل میں آ گئے۔ غزنوی نے لاہور کو راجدھانی قرار کر وہاں ایک سپہ سالار افواج کے چھوڑ کر خود غزنی چلا گیا۔ اس کی وفات کے بعد اس کے جانشینوں نے پنجاب کی حکومت کو استحکام کیا، یہاں تک کہ محمود غزنوی نے 993 میں ہندوستان فتح کر دہلی کو اپنا دارالخلافہ قرار دیا۔ اسی وجہ سے اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ جس کو ہم اردو کہتے ہیں وہ پنجاب ہی میں پیدا ہوئی، مگر صحیح بات یہ ہے کہ یہاں جو زبان پیدا ہوئی تھی وہ موجودہ پنجابی تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ اردو زبان پر پنجابی زبان کے اثرات بھی پائے جاتے ہیں۔ دہلی کے دارالخلافہ بننے پر تو ہر بولی کے بولنے والے یہاں آنے لگے۔ کرب و جوار کی بولیاں ایک دوسرے سے ملتی جلتی تھی ہی یہاں اور زیادہ میل ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ شروع میں اردو زبان پر کئی مقامی زبانوں کے اثرات دکھائی دیتے ہیں۔ دہلی اور اس کے کرب و جوار میں یعنی ہریانہ اور مغربی اتر پردیش میں جو زبانیں بولی جایا کرتی تھیں اس کو کھڑی بولی کہا جاتا ہے۔ آج کے دور میں ہم اسے ہریانوی بولی کہتے ہیں۔ دہلی کے آس پاس بولی جانے والی اس کھڑی بولی نے دھیرے دھیرے ایسا رخ اختیار کیا ہے کہ اس میں ضرورت کے مطابق فارسی، عربی، ترکی کے الفاظ شامل ہو گئے اور نکھرتے نکھرتے یہ کھڑی بولی اس لائق ہو گئی کہ اس میں شعر و شاعری کی جانے لگی۔ دہلی سے اردو کا واسطہ۔ اردو دہلی کی قدیم زبان نہیں بلکہ وہ مسلمانوں کے ساتھ دہلی جاتی ہے، اور چونکہ مسلمان پنجاب سے ہجرت کر کے آ جاتے ہیں اس لیے ضرورت ہے کہ پنجاب سے کوئی زبان اپنے ساتھ لے کر گئے ہوں گے۔ نئی زبان کا وجود میں آنا۔ جن لوگوں کی وجہ سے یہ زبان وجود میں آئی وہ ترکی کی ان بادشاہوں کے دربار، ان کے افواج، مختلف تاجر کاروبار لوگ اور صوفیاء کرام خاص طور پر قابل ذکر ہیں، کیونکہ فوج میں ہر جگہ اور ہر نسل کے لوگ آتے تھے اور انہیں میں سے ایک مقام سے دوسرے مقام پر جانا پڑتا تھا۔ اب اگر وہ ایسی زبان جسے زیادہ سے زیادہ لوگ ہی سمجھتے اور جس کو آسانی سے نہ بول سکے تو ان کے لیے حکومت کا نظم و نسق چلانا بہت مشکل ہو جاتا۔ اسی طرح کاروباری لوگ اور تاجر بھی اپنے کاروبار چلانے کی غرض سے ایک ایسی زبان جس سے زیادہ لوگ سمجھ سکیں اور جس پر بہت سی زبانوں کے اثرات بھی شامل ہوں اپنے ساتھ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے تھے۔ اور یوں نئی زبان اور تاجروں کی وجہ سے ملک کے گوشہ گوشہ میں پہنچے ہوں گے۔ پھر مذہب کی تبلیغ کرنے والے صوفی لوگ بھی ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے ہوں گے اور عام لوگوں کو اپنا پیغام پہنچاتے ہوں گے، اس لیے اس نئی مخلوط زبان کا استعمال زیادہ سے زیادہ ہونے لگا ہوگا اور زبان گفتگو بات چیت کا سب سے بڑا ذریعہ بن گئی ہوگی، اور یوں وہ زبان کو مرکز یا راجدھانی دہلی میں بولی جانے لگی تھی اور وہ فوج، تاجروں کے، حاکموں اور صوفیوں کے ذریعے
ملک کے گوشے گوشے میں پہنچنے لگی۔ اس بات کو یوں سمجھیں کہ دہلی کے بادشاہ علاء الدین کھلجی نے دکنی ہندوستان کو جیت لیا اور 13ویں صدی میں دہلی کی زبان اکثر دکن میں کرناٹک تک اور پورب میں بنگال تک پھیل گئی۔ کچھ عرصے کے بعد جب خلجی حکومت ختم ہوئی تو تغلق حکومت قائم ہوئی تو زبان کے بننے اور عام ہونے کے لیے کچھ اور وقت بھی ملا اور دہلی کا اثر اور بھی بڑھا۔ پھر محمد تغلق نے دہلی کے بجائے دولت آباد دکن کو اپنا دارالخلافہ بنایا۔ بادشاہ کا حکم تھا، سب لوگ روانہ ہونے لگے اور یوں اردو زبان نے دکن میں جڑ پکڑ لی۔ دکن کی جو مختار ریاستوں کے یہ بادشاہ خود بھی شاعر تھے، شعر و شاعری اور ادب کو فروغ دیتے تھے، اہل فن کی قدر کرتے تھے۔ ان کے درباروں میں درباری شاعر بھی ہوتے تھے۔